آپ کی ذرا تھوڑا سا بتائیں اپنی وارڈ کے بارے میں. ہماری یہ ER ہے اور اس میں ہر بیڈ پہ تین تین چار چار بچے ہوتے ہیں. مطلب اکثر یہ روٹین ہے اور سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ ہم بچے کو ریہائیڈریٹ کرتے ہیں. بڑا بچہ ہے, چھوٹا بچہ ہے, چار چار بچے ہیں, ادھر ویٹ کر آ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کوئی ریہائیڈریٹ ہو جائے. مطلب بہت اوورلوڈ اور ہمارے پاس اسٹاف نہیں. مطلب پیشنٹس ویٹ کر رہے ہیں یہ ایک تو اپنا ڈسٹرکٹ ہے نا, یہاں یہ ڈسٹرکٹ گھیرا تک جاتا ہے, وہاں سے آتے ہیں پیشنٹ. آپ نے اس کے علاوہ سر خوشحال کے آتے ہیں, میاں والی کے آتے ہیں, یہاں سے میاں والی تک سے یہاں پہ. ہاں ڈسٹرکٹ جیلم کا ساتھ جو تحصیل پنڈ دارا خان ہے وہاں کے پیشنٹ بھی جاتے ہیں. کتنی آپ کی کیچمنٹ پاپولیشن ہے اندازاً؟ 38 تو اپنے ویچ ویو ہے نہیں سر, ہے لیکن ہمارے پاس وہ سر پرائمری سیکنڈری کے اندر ہے نا, ٹیشی کے لیے ہی ڈائریا تو یہ بڑھے گا نا, ابھی تو گرمی سیزن شروع ہوا ہے, ابھی بھی بہت ہے. نہیں سر اس کی ایکسپینشن کی نہیں ہے, خالی جگہ ہے. نہیں یہ سر بلڈنگ جو ہے آؤٹ ڈور اس میں اسی بلڈنگ میں بنا دیے گئے ہیں, انڈور اسی بلڈنگ میں بنا دیے گئے ہیں, چھوٹی سی سر لیبارٹری بنا دی ہے, ہر کمرہ ہے سر, اس میں کوئی اسٹور نہیں ہے.